बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, दिसंबर के महीने में कराची के एक पोश एरिया के 5 स्टार होटल के 7407 स्वीट से एक चीखने चलाने की आवाज़ें आती हैं। होटल इंतज़ामिया के लोग जल्दी स्वीट पहुंचते हैं और वो दरवाज़े को नॉक करते हैं, मगर अंदर से कोई जवाब नहीं आता। फिर सिक्योरिटी वाले अपनी पर्सनल की से दरवाज़ा खोलते हैं और अंदर का जो माहौल होता है वो देख के इंतज़ामिया चकरा के रह गई। स्वीट नंबर 407 के बेड पर एक 23 साला लड़की बेहोश पड़ी हुई थी। कमरे में शराब, पिल्स और कोकेन जो है वो फैली हुई थी और एक 60 साला शख्स अंदर कमरे में मौजूद था जो कि ज़ारों कतार रो रहा था। और वहीं उसी कमरे में एक 23 साला लड़की बेड पे बेहोश पड़ी थी और वो 60 साला शख्स उसको कपड़े पहनाने की कोशिश कर रहा था। लिहाजा जो हॉस्पिटल की इंतज़ामिया हैं उन्होंने सूरत हाल को समझते हुए लड़की को फ़ौरन हॉस्पिटल जो है वो शिफ्ट किया, जहाँ पे लड़की जो है उसको जब टाइमली ट्रीटमेंट मिल गया तो वो लड़की ठीक हो गई, यानी बच गई। और अब बात करते हैं उस 60 साला शख्स की। तो जनाब, ये जो 60 साला शख्स है ये है एक शुगर डैडी और वो लड़की एक शुगर बेबी थी। और फिर इस लड़की जो है उसके ख़ानदान को ये शख्स जो 60 साला शख्स है ये 50 लाख रुपए देता है और लड़की और उसकी फैमिली बदनामी के खौफ से बचने के लिए कराची छोड़कर फैसलाबाद शिफ्ट हो जाते हैं और फिर ये चैप्टर जो है वो क्लोज़ कर दिया जाता है। इसी दौरान एक और लड़की का मामला हमारे सामने आया। 24 साल की एजुकेटेड लड़की जो कि ग्रेजुएट थी लम्स यूनिवर्सिटी से और कराची में वो डिफेंस की रहायशी थी। हर महीने एक दुबई का चक्कर लगाती और 12 लाख का बैग ख़रीदती। DHA में इसका अपना अपार्टमेंट है और फिर वो इंस्टाग्राम पे पोस्ट करती है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक लग्जरी लाइफ गुजार रही हूँ। और इस लग्जरी लाइफ जो वो गुजार रही है इसके पीछे बहुत से सवालात हैं, क्योंकि एक नॉर्मल इन्फ्लुएंसर जो कि किसी को, जबकि उस लड़की को कोई ब्रांड डील भी नहीं थी उसकी और कोई PR का पैसा भी नहीं आता था, तो आखिर ये लड़की 20 से 18 साल मंथली कैसे कमा लेती है। तो इसके पीछे की कहानी है शुगर डैडी। इस लड़की जो ये लड़की है इसके 3 शुगर डैडी जो हैं इसके फ्रेंड्स हैं। एक टेक्सटाइल मिल का ओनर है और उसकी एज 60 साल है, शादीशुदा है और वो इस लड़की को मंथली देता है 6 लाख रुपए। जबकि दूसरी तरफ 50 साल का ब्यूरोक्रेट है जो कि मंथली इसको 5 लाख देता है और एक डिवोर्स्ड ओवरसीज़ है जो कि इसको मंथली जो है वो 7 लाख देता है। ये जो शुगर डैडी कल्चर है पाकिस्तान में तेज़ी से फैल रहा है। इसमें एजेड और जो वेल सेटल मर्द होते हैं वो इंजॉयमेंट के लिए जवान लड़कियां चाहते हैं और वो इन लड़कियों को कहते हैं कि हम आपको फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे और आप हमें अवेलेबल हों। जबकि नाजरीन, पाकिस्तान में 2019 में एक वेबसाइट लॉन्च हुई शुगर डैडी के नाम से जिसे बैन कर दिया गया, लेकिन ये सिलसिला वेबसाइट बैन करने के बाद भी रुका नहीं। डिमांड अपनी जगह पे रही और बहुत से ऐसे लड़के और लड़कियां जो कि बड़ी यूनिवर्सिटी से एजुकेटेड, ख़ास तौर पे लड़कियां जो कि बड़ी यूनिवर्सिटी से पढ़ी हैं और पढ़ी लिखी लड़कियां हैं, बट वो कहती हैं पढ़े लिखे और बड़े ख़ानदानों में से हैं, लेकिन वो कहती हैं घर वाले पैसे तो देते हैं मगर सवाल बहुत करते हैं और हम अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ गुजारना चाहती हैं। और इसी इंडिपेंडेंट लाइफ में फिर उनको मिलता है शुगर डैडी पैकेज। शुगर डैडी पैकेज उनको मंथली, अगर एक पढ़ी लिखी लड़की जो ग्रेजुएट है वो कहीं भी किसी कंपनी में 1 लाख 1.25 लाख कमाती है तो शुगर डैडी पैकेज मिला के
وہ لڑکی کماتی ہے 8 لاکھ۔ یہ تو ہو گیا پہلا شوگر ڈیڈی کا ایک ڈیمانڈ کہہ لیں۔ دوسری شوگر ڈیڈی جو وہ لوگ ہوتے ہیں جو اندر سے تنہا ہوتے ہیں، ارینج میرج ہوتی ہے ان کی، 30-40 سال سے ایک ہی شادی چلا رہے ہوتے ہیں، پیسہ بھی بہت ہے مگر اندر سے اکیلا پن اور اپنی سیٹسفیکشن کے لیے ینگ اور اٹریکٹیو لڑکیاں چاہیے ہوتی ہیں۔ اور کچھ لڑکیاں جب سوشل میڈیا پہ آتی ہیں اور وہ اپنا کنٹینٹ پروموٹ کرتی ہیں اور اس میں اپنی پرسنل لائف بھی شیئر کرتی ہیں، تو پھر ایک آفر آتی ہے کہ جی میں ایک کامیاب بزنس مین ہوں اور آپ کے ساتھ ایک ڈنر کرنا چاہتا ہوں۔ اور جو انفلوئنسر جو کہ شوگر بیبی بننا چاہتی ہے وہ اس آفر کو فوراً ایکسیپٹ کرتی ہے، اور پھر اس کے بعد جب شوگر ڈیڈی سے اس کی ملاقات ہوتی ہے پھر ان میں ایک ڈیل ہوتی ہے کہ وہ اس کو فنانشلی سپورٹ کرے گا اور یہ اس کی ہر بات مانے گی۔ سیکنڈلی، جب ایک لڑکی اپنی دوست کے حالات بدلتے ہوئے دیکھتی ہے کہ جی اس کی دوست جو ہے وہ تو چند ریلز ڈالتی ہے سوشل میڈیا پہ، لیکن اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا، دن بدن اس کے حالات کیسے اتنے اچھے ہوتے جا رہے ہیں، یہ اتنی مہنگی شاپنگ آخر کہاں سے کر رہی ہے، اور پھر خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، اور وہ دوست بھی دوسری دوست کو دیکھ کے اسی لائن پہ چلتی ہے۔ جب شوگر ڈیڈی جو ہیں عموماً ان لڑکیوں کو فارم ہاؤسز، 5 سٹارز ہوٹلز اینڈ پرائیویٹ اپارٹمنٹ میں بلاتے ہیں، اور پیمنٹ ان لڑکیوں کو میٹنگ سے پہلے کی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد ہوتا ناظرین کچھ ایسے ہے کہ ان لڑکیوں کو نہ صرف یہ کہ ایکسٹرا پیکیج میں جو ہیں وہ شاپنگ بھی کروائی جاتی ہے، ٹریول اور گفٹ بھی دیے جاتے ہیں، باؤنڈریز ان کی پہلے سے طے ہوتی ہیں، کچھ میڈیکل ریکوائرمنٹ بھی ہوتی ہیں، ان لڑکیوں کے منتھلی ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور ان کو کنٹرول برتھ کنٹرول کے علاوہ ان کی بیوٹی کو مینٹین رکھنے کے لیے جم، سیلون اور ایک اچھا خاصا مہنگا فون بھی دیا جاتا ہے تاکہ ان کی پرائیویسی برقرار رہے۔ یہ سب کچھ وہ شوگر ڈیڈی مرد ہی ارینج کرتا ہے، اور صرف یہ چیزیں نہیں بلکہ ڈرگز، جو کہ ڈرگز، پلز اور ڈنر وغیرہ بھی یہ شخص ہی ارینج کرتا ہے۔ کبھی کچھ ایسے مرد بھی ہوتے ہیں جو کہ شادی شدہ ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتے ہیں، اور بات کرنے کے لیے ان کو گرل فرینڈ چاہیے ہوتی ہے۔ ایموشنل کنیکشن جو ہے وہ بناتے ہیں یہ لڑکیوں کے ساتھ۔ بعض لڑکیاں یہ سوچتی ہیں کہ ان کو ایک اچھی شادی کرنے کے لیے کم از کم 50 سے 80 لاکھ چاہیے یا 1 کروڑ، لیکن ایک مڈل کلاس باپ اپنی بیٹی پہ 1 کروڑ جہاں 50 لاکھ افورڈ نہیں کر سکتا، اور اسی طرح لڑکیاں شوگر ڈیڈی کی ضرورت پھر محسوس کرتی ہیں اور وہ اس راستے پہ چلتی ہیں۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے جو حکومتیں ہیں انہوں نے کبھی بھی اس فتنے کے بارے میں سوچا ہی نہیں۔ دوسرا قصور والدین کی تربیت کا ہے جنہوں نے اپنی اولاد کو اچھائی برائی کا فرق نہیں سمجھایا۔ شوگر ڈیڈی کیا ہے؟ شوگر ڈیڈی جو ہے، جو لڑکیاں شوگر بیبی بنتی ہیں اور اس دلدل میں پھنس جاتی ہیں، وہ یاد رکھیں کہ زیادہ پیسوں میں گزارا کرنے والی لڑکیاں پھر بعد میں شادی اگر کر بھی لیتی ہیں تو کم پیسوں میں ان کا گزارا نہیں ہوتا۔ جب 3 سے 4 گھنٹوں میں وہ لاکھوں روپے کمائیں تو پھر وہ شوہر کی 50 یا 60 ہزار سیلری میں ان کا گزارا مشکل ہوتا ہے۔ ایسے میں پھر یہ لڑکیاں جو ہیں ان کو ان کے شوگر ڈیڈی پھر بعد میں بلیک میل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فری میں جو ہے یہ سروسز دو، ادروائز ہم تمہاری ویڈیوز ہیں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل کریں گے۔ اور یہ جو لڑکیاں ہیں یہ سمجھتی ہیں کہ ہم ہمیشہ جوان رہیں گے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے، کیونکہ جب شوگر ڈیڈی کا دل ان سے بھر جاتا ہے تو پھر کوئی دوسری آ جاتی ہے، اور اسی وجہ سے جب مارکیٹ میں نئی لڑکیاں آتی ہیں تو پھر جو پرانی والی ہوتی ہیں ان کا اینڈ بہت خراب ہوتا ہے۔ عموماً ایسی لڑکیاں نہ صرف معاشرے میں ذلیل ہوتی ہیں بلکہ کبھی تو خودکشی کر لیتی ہیں۔ اور نیکسٹ ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی اس معاملے پہ بات کریں گے، جیسا کہ میں شارٹس بناتی ہوں، آپ پلیز ضرور دیکھیے گا۔ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کچھ میرے میسیجز ہیں جو میں ان بچوں